کو محمد کی آل ہے بربر میں جلو دیکھو محمد کی آل ہے بربر میں جلو دیکھو محمد کی آل ہے کربل میں چلو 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 دیکھو محمد کی آل ہے احمد کا نوازا ہے سہارا کا لال ہے کربل سے چلو دیکھو محمد کی آل ہے کربل میں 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 چلو دیکھو محمد کی آل ہے احمد کا نوازا ہے احمد کا نوازا ہے دارا کا لال ہے کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے بچایا ہے دین کو اولاد مصطفیٰ نے بچایا ہے دین کو وہ کہتے تھے لوگ دیکھو کہتے تھے لوگ دیکھو بچانا محال ہے کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل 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 ہے شبیر بھی خدا کی طرح بے مثال ہے خدا کا دا
کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے کربل میں چلو دیکھو محمد کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے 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 شبیر بھی خدا کی طرح بے مثال ہے محمد کی آل ہے کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے احمد کا نواسا ہے احمد کا نواسا ہے خدا کی آل ہے کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے اولاد مصطفیٰ نے بجایا ہے دین کو اولاد مصطفیٰ نے بجایا کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے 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 احمد کا نواسا ہے احمد کا نواسا ہے سہارا کا لال ہے کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے کربل میں چلو دیکھو محمد کی آل ہے زہرا کی بیٹیوں کو کہتی ہے کیوں کیا زہرا کی بیٹیوں کو کہتی ہے کیوں کیا ہر ایک مسلمان سے ہر ایک مسلمان سے کہ میرا ہر ایک مسلمان سے ہر ایک مسلمان
میرا